بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. وظائف کے مقدس سلسلے کے ساتھ حاضر خدمت ہیں ناظرین کرام. جب آپ فون کالز اور میسیجز کے ذریعے یہ بتاتے ہیں کہ ہمارے دیے ہوئے وظائف اور اعمال کی برکت سے پروردگار عالم آپ کی پیش آمدہ مصیبتوں کو اور مشکلات کو کم فرماتا ہے، حل فرماتا ہے، آپ کے معاشی معاشرتی آئلی معاملات میں اللہ پاک آپ کی دستگیری فرماتا ہے، تو ہم بھی اس پر اللہ کے شکر گزار ہوتے ہیں، ہمارا ادارہ بھی اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہوتا ہے. آج ان احباب کے لیے انتہائی مجرب وظیفہ لے کر حاضر خدمت ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ ہمارا کام ہمیشہ نامکمل رہ جاتا ہے اور جو آسان کام بھی ہم کرتے ہیں وہ مشکل ہو جاتا ہے، مطلب مسلسل ناکامیاں اور نامرادیاں ہمارے گھر کو دیکھے ہوئے ہیں. تو کام کی تکمیل اور آسانی کے لیے یہ بڑا ہی مجرب وظیفہ ہے. اللہ تعالیٰ کے اسماء اعظم ہیں، یا سبوح ہو، یا قدوس ہو، یا غفور ہو، یا ودود ہو. ان چار اسماء اعظم کو جب بھی کسی حاکم کے سامنے، اپنے باس کے سامنے، یا جس سے کام ہو یا جو پریشان کرتا ہو اس کے سامنے جائیں اور اس کے سامنے جب بات چیت ہو رہی ہو تو چپکے چپکے آپ اس کو بھی پڑھتے رہیں اور اس کو بلا قید تعداد پڑھیں. پروردگار عالم آپ کے تمام نامکمل کاموں کو تکمیل عطا فرمائے گا اور مشکل کاموں میں آپ کو آسانی عطا فرمائے گا. مزید رہنمائی کے لیے سکرین پر موجود فون نمبر کے ذریعے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. بہت شکریہ.